अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, आदाब अर्ज़ है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मौसम को बहुत एंजॉय कर रहे होंगे। जी हाँ, मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नावल की नेक्स्ट एपिसोड। तो जनाब, नावल जो है वो काफ़ी तवील है और ज़्यादा एपिसोड इसलिए होंगी क्योंकि अब जो है वो एपिसोड का ड्यूरेशन मैंने कम कर दिया है। बहुत ज़्यादा ड्यूरेशन की एपिसोड जो है वो मैं अपलोड नहीं कर सकती हूँ, इस वजह से भी एपिसोड जो हैं वो ज़्यादा हो जाएंगी। और उम्मीद है, ऐसा मेरा अंदाज़ा है कि एपिसोड जो हैं वो कम से कम भी 12 से 14 हो जाएंगी। तो चलिए बढ़ते हैं नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल का नाम है निदामत के आंसू। मुसन्निफ़ा हैं अनाबिया अंसारी। किस्त नंबर 2। दरवाज़े की दस्तक पर वो बेजारी से उठी। अभी तो आफाफ गई है, अब कौन हो सकता है? वो सोचती हुई बेड से उतरी। दरवाज़ा खोला तो सामने अहीम था। सुना है तुम्हारा रिज़ल्ट आया है, क्या बना? आंखों में तजस्सुस लिए वो पूछ रहा था। ए ग्रेड, एनोर लहजे में बशाशत लिए हुए बोली। अरे वाह, मुबारक हो। अभी मैं यूनी जा रहा हूँ, वापसी पर हम कहीं बाहर चलेंगे और सेलिब्रेट करेंगे, वो खुशगवार लहजे में बोला। बाबा इजाज़त नहीं देंगे, वो मायूसी से बोली। तुम क्यों फ़िक्र करती हो, मैं आप ही को बुला लूँगा, फिर चाचू मना नहीं करेंगे। उसकी इस यकीन दहानी पर वो मुस्कुरा दी और वो यूनी चला गया। रात में फ़ेरोज़ा के साथ वो दोनों बाहर आइसक्रीम खाने गए थे और वो अहीम पर निहाल हो रही थी। उसकी छोटी छोटी खुशियों का भी वो कितना ख्याल रखता था, और उसे क्या चाहिए था ज़िंदगी से। लेकिन हर बार ज़िंदगी वो नहीं देती जो हम चाहते हैं। अगर आज ये लड़की देर से आई तो मैं इसे छोड़ूंगी नहीं। आफाफ गुस्से और बेचैनी से कॉलेज के दरवाजे के सामने चक्कर लगा रही थी। आज उनका पहला दिन था और एनोर अब तक नहीं आई थी और आफाफ कॉलेज के दरवाजे के सामने उसका इंतज़ार इसलिए कर रही थी कि कहीं पहले ही दिन दोनों गुम ना हो जाएं, इतने बड़े कॉलेज में एक दूसरे को ही ढूंढती ना रह जाएं। शुक्र तुम आ गई, वरना कसम से आज मैं तुम्हारा खून पी जाती। इतना इंतज़ार कोई करवाता है? उसे कॉलेज में कदम रखते देखकर आफाफ ने शुक्र का कलमा पढ़ा। दिमाग खाने के साथ साथ तुमने खून पीना भी शुरू कर दिया, वो आंखें पटपटा कर बोली। बकवास ना करो ज़्यादा, अब चलो। वो उसका हाथ पकड़े घसीटती हुई ले गई। मेरा सर दर्द कर रहा है। एनोर अपना सर हाथों में थामे बैठी थी। ये क्लास है या मछली बाजार? आफाफ रोनी सूरत बनाए लड़कियों से भरी क्लास को देखने लगी जो अपनी फितरत की वजह से बोलने में मसरूफ़ थीं। मैं आधे सर के दर्द की बीमारी में जल्द ही मुब्तला हो जाऊंगी, एनोर बोली। और मैं पूरे सर दर्द की, आफाफ ने लुकमा दिया। क्या मैं यहाँ बैठ जाऊँ? उस नाजुक सी आवाज़ को इतने शोर में वो दोनों बमुश्किल ही सुन सकी। नज़र उठाकर देखा तो एक नाजुक सी लड़की चेहरे पर बड़ा सा चश्मा लगाए खड़ी थी। जी बैठ जाओ, एनोर ने उसे अपने साथ ही जगह दे दी। उसके मुंह से तो बड़ा इसका चश्मा है, आफाफ एनोर के कान में बोली और अपनी हंसी दबाई। आफाफ, एनोर ने तासुफ से उसे घूरा। टीचर के क्लास में आते ही सब लड़कियां अपनी जगह खामोशी से बैठ गईं और अपना तारुफ करवाने के बाद वो सबसे उनके बारे में पूछती रहीं। चलो सो जाते हैं, एनोर ने सर टेबल पर टिका दिया। उठ जाओ, टीचर ने देख लिया तो पहले ही दिन नज़रों में आ जाओगी। आफाफ के कहने पर एनोर झंझलाते हुए उठ बैठी। अल्लाह अल्लाह करके पीरियड ख़त्म हुआ तो दूसरी टीचर वक्त पर ही आ पहुंची और क्लास में आते ही पढ़ाना शुरू कर दिया। सब लड़कियां हैरत से एक दूसरे को तकने लगी। ये क्या सीन है यार? एनोर रोहासी हुई। केमिस्ट्री पढ़ा रही हैं, ये सीन है। अकब से आने वाली आवाज़ पर वो दोनों ही उछल गईं। तुम हमारी बातें सुन रही हो? आफाफ खफकी से बोली। जिस आवाज़ में तुम लोग बातें कर रही हो ना, सुनने वाला ना भी सुने तो सुन लेगा, वो इत्मीनान से बोली। आफाफ हंस दी। मैं रिहाब, उस लड़की ने अपना तारुफ करवाया। और मैं मारीफा, एनोर के साथ बैठी लड़की ने भी जल्दी से अपना नाम बताया। सुना है पहले दिन स्कूल कॉलेज में मिलने वाले लोग बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं, रिहाब ने कहा। बिल्कुल ठीक सुना है तुमने। क्यों एनोर? आफाफ ने उसे देखा। आप दोनों पहले से एक दूसरे को जानती हैं? मारीफा ने पूछा। हाँ, स्कूल के आखिरी साल से जानती हूँ, लेकिन अब हम बहुत अच्छी सहेलियाँ हैं। दुपट्टा बदल सहेलियाँ? रिहाब के पूछने पर तीनों खिलखिलाकर हंस दी। अगर आप लोगों को बातें ही करनी हैं तो क्लास से बाहर जा सकती हैं, बाकी लोगों को डिस्टर्ब ना करें। टीचर की गरजदार आवाज़ पर चारों सीधी होकर बैठ गईं। पहले दिन ही बेइज्जती हो गई, वो भी पूरे मछली बाजार के सामने, आफाफ खफकी से बोली। अरे दिल पर ना लो, रिहाब लापरवाही से बोली। क्यों दिल पर ना लें? डांट पड़ना अच्छी बात नहीं, मारीफा अपनी ऐनक ठीक करते हुए बोली। स्कूल का पहला दिन और कॉलेज का पहला दिन मुझे याद रहेगा, लेकिन नूर ने उस दिन मुझे शर्मिंदा होने से बचा लिया था। लेकिन नूर, तुम इस बार खामोश क्यों नहीं? आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ करूं कि स्कूल में आपका पहला दिन था, मेरा नहीं।
اس لیے مجھے پتا تھا بات کیسے سنبھالنی ہے، اور آج آپ کے ساتھ ساتھ میرا بھی پہلا ہی دن ہے، وہ مدبرانہ انداز میں بولی۔ کیا تم اسکول کے پہلے دن بھی بے عزت ہوئی تھی؟ رحاب نے کہا لگایا۔ تمہارے بہت دانت نکل رہے ہیں، عفاف نے اسے گھورا۔ کیوں اتنا شرمندہ ہو رہی ہو؟ اسٹوڈنٹ لائف میں اتنا چلتا ہے، صرف تم نہیں ہم تینوں کو ڈانٹ پڑی ہے، اور آج ہی کے دن کالج میں نہ جانے کتنی لڑکیوں کو سننے کو ملی ہوگی۔ اب تم اسکول کی بچی نہیں رہی، کالج میں آ گئی ہو، اور اسی طرح جینا سیکھو، اور جب تک ہم ساتھ ہیں ایک ایک پل کو انجوائے کریں گے، کیونکہ وقت لوٹ کر نہیں آتا، بعد میں صرف حسرتیں رہ جاتی ہیں۔ رحاب نے جیسے واضح الفاظ میں بتا دیا تھا کہ کالج ختم ہونے تک وہ ان کی جان نہیں چھوڑنے والی، اور جیسا کہ رحاب نے کہا تھا اور بالکل ٹھیک ہی کہا تھا، ان چاروں کے درمیان وقت کے ساتھ ساتھ دوستی گہری ہوتی چلی گئی۔ اس مچھلی بازار میں مطلب کلاس میں ان چاروں کی دوستی کے چرچے ہونے لگے تھے۔ دروازے پر دستک ہوئی تو اس نے ایک نگاہ اسٹڈی ٹیبل پر رکھی گھڑی پر ڈالی، پھر کتابیں بند کرتے ہوئے اٹھی اور دروازہ کھولا۔ آپ اس وقت کچھ کام ہے؟ رات کے 10 بجے وہ اہیم کو دیکھ کر کچھ الجھی۔ ایک کپ چائے بنا سکتی ہو؟ اہیم پیار سے بولا۔ جی بنا دیتی ہوں، وہ کہتی ہوئی کچن میں چلی آئی، اور اہیم واپس اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کچھ دیر بعد وہ چائے کے کپ کے ساتھ اس کے کمرے کے سامنے موجود تھی۔ دروازے پر دستک دے کر وہ اندر چلی گئی۔ بیڈ پر کتابوں کا ایک ڈھیر لگا تھا اور ان کے درمیان اہیم بیٹھا تھا۔ اس نے چائے کا کپ بیڈ کے ساتھ رکھی ٹیبل پر رکھ دیا۔ تھینک یو نوری، اینڈ سوری کہ میں نے تمہیں اس وقت ڈسٹرب کیا۔ ارے نہیں، کوئی بات نہیں، تم جانتی ہو نا رات کو اگر جاگنا پڑ جائے تو مجھے چائے کی اشد ضرورت ہوتی ہے، اور ابھی تو میرے امتحانات ہو رہے ہیں، اس نے وضاحت دی۔ جی جانتی ہوں، اور اب سے روز آپ کو بنا کہے چائے مل جائے گی۔ تم کبھی میرے کام کو منع نہیں کرتی۔ میں آپ کے کسی بھی کام کو کیسے منع کر سکتی ہوں؟ مجھے آپ کے کام کرنا اچھا لگتا ہے۔ ایک آپ ہی تو ہیں جو میری چھوٹی سے چھوٹی ضرورت کا بھی خیال رکھتے ہیں۔ مجھے سمجھنے والا دل تو صرف آپ کے پاس ہے۔ اس کی بات پر اہیم مسکرا کر رہ گیا، اور وہ اس کی مسکراہٹ میں لمحے بھر کے لیے قید ہو کر رہ گئی۔ نوری کیا سوچ رہی ہو؟ کچھ نہیں، ایک بات کہوں؟ وہ جھجکتے ہوئے بولی۔ ایک کیا، دو باتیں کہو، وہ دلچسپی سے اسے دیکھنے لگا۔ آپ مجھ سے کبھی دور تو نہیں جائیں گے؟ میں تم سے دور جا سکتا ہوں؟ ہمیشہ میں تمہارے ساتھ رہوں گا، جب جب تمہیں میری ضرورت ہوگی تم مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی، وعدہ۔ اس کے اس یقین دہانی پر وہ جھوم اٹھی۔ اب تم جاؤ، شاید تم بھی کالج کا کام کر رہی تھی، میرا بھی کل پیپر ہے، تم دعا کرنا۔ آپ کو مجھے دعا کے لیے کہنے کی ضرورت نہیں، میں سب کچھ بھول سکتی ہوں، آپ کے لیے دعا کرنا نہیں بھول سکتی۔ میں جانتا ہوں دنیا میں اگر کوئی میرے لیے دعا کرتا ہے اور بہت شدت سے دعا کرتا ہے تو وہ صرف تم ہو نوری، وہ پیار چھلکاتی آنکھوں سے بولا۔ وہ مسکراتی ہوئی وہاں سے اپنے کمرے میں چلی آئی۔ اینور بریک ختم ہونے سے پہلے ہی کلاس میں آئی تھی، کیونکہ معریفہ بریک میں کلاس سے باہر نہیں نکلی تھی۔ بریک کے بعد ٹیسٹ تھا اور معریفہ پڑھنے میں مصروف تھی۔ وہ ایک لمحہ بھی بیکار جانے دینا نہیں چاہتی تھی۔ معریفہ تم رو رہی ہو، کیا ہوا ہے؟ ادھر دیکھو۔ اینور اسے روتا دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ معریفہ ہاتھوں میں اپنا چہرہ چھپائے رو رہی تھی۔ اسی وقت عفاف اور رحاب بھی کلاس میں داخل ہوئیں، سیدھا ان دونوں کے پاس آئیں۔ کیا ہوا اسے؟ عفاف اسے روتے دیکھ کر فکر مندی سے بولی۔ پتہ نہیں، میں جب آئی تو یہ رو رہی تھی، کچھ بتا نہیں رہی۔ کسی نے کچھ کہا ہے تو مجھے بتاؤ۔ اس کی اتنی ہمت رحاب کی دوست کو رلائے، اس کو تو میں چھوڑوں گی نہیں، رحاب آستینے چڑھاتے ہوئے بولی۔ پلیز چپ ہو جاؤ، آخر بات کیا ہے بتاؤ تو صحیح، عفاف نے پھر پوچھا۔ تم بس نام بتا دو ان لڑکیوں کے، باقی مجھ پر چھوڑ دو۔ رحاب نے چہرے پر سے اس کے ہاتھ ہٹائے تو اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا تھا۔ کچھ نہیں ہوا ہے، تم کیوں میری وجہ سے کسی سے لڑنے لگی؟ معریفہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ تم رحاب کی دوست ہو اور کوئی رحاب کی دوست کو رلائے، یہ رحاب برداشت نہیں کر سکتی۔ اینور نے عفاف کو آنکھوں سے اشارہ کیا تو عفاف بڑی مشکل سے رحاب کو کلاس سے باہر لے گئی۔ اب بتاؤ کہ کیا بات ہے؟ رحاب جذباتی ہے، وہ غصے میں کچھ بھی کر سکتی ہے، لیکن تم مجھے تو بتا سکتی ہو، دل ہلکا ہو جائے گا۔ وہ اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی۔ معریفہ ان تینوں سے زیادہ حساس تھی اور یہ بات وہ تینوں بخوبی جانتی تھی، اسی لیے اس کا ہر طرح سے خیال بھی رکھتی تھی۔ مجھے یہاں سب کتابی کیڑا کہتے ہیں، سب کہتے ہیں اس کے منہ سے بڑا تو اس کا چشمہ ہے۔ اینور اس کی بات پر سن سی رہ گئی۔ اسے یاد آیا تھا پہلے دن عفاف نے بھی کچھ ایسا ہی کہا تھا، اور کتابی کیڑے سے اسے زریب یاد آیا۔ وہ تو اول روز سے ہی زریب کو کتابی کیڑا کہتی تھی۔ اگر اسے معلوم ہو جائے کہ میں اسے کیا کہتی ہوں تو کیا وہ بھی ایسے ہی روئے گا، یا پھر میری وجہ سے اس کا دل دکھے گا؟ نہیں، اب کبھی نہیں کہوں گی اسے کتابی کیڑا۔ وہ معریفہ کی آواز پر خیالوں سے باہر نکلی۔ اینور میں کیوں سب جیسی نہیں؟ مجھ میں کیوں اتنا حوصلہ نہیں
کہ میں 4 لوگوں کے سامنے بغیر ہچکچائے کچھ بات کر سکوں؟ کیوں میری نظریں اتنی کمزور ہیں کہ یہ چشمہ لگا ہے جس کا سب مذاق بناتے ہیں؟ وہ نخوت سے چشمے کو دھکیلتے ہوئے بولی۔ اینور نے تیزی سے ہاتھ ڈیسک کے نیچے لگایا، ورنہ گرنے کی وجہ سے چشمے کے نہ جانے کتنے ٹکڑے ہو چکے ہوتے۔ ہم انسان واقعی کتنے ناشکرے ہیں، اینور دکھ سے بولی۔ کیا مطلب؟ معریفہ نہ سمجھی سے اسے دیکھنے لگی۔ اگر 4 لوگ ہمیں کچھ برا کہہ دیں تو ہم اللہ سے جھگڑنے لگ جاتے ہیں۔ کیا ہماری اتنی بھی ساتھ ہے کہ ہم اس رب سے جھگڑیں؟ کس بات پر تم شکوہ کر رہی ہو؟ اس نے تمہیں آنکھیں دی، اس بات کا شکر ادا کبھی کیا ہے تم نے؟ اگر تمہاری بینائی وہ تم سے لے لے اور تم صرف ایک سیاہ رنگ کے علاوہ کچھ نہ دیکھ سکو تو کیسا ہوگا؟ ہر چیز کو چھو کر تم صرف محسوس کر سکو گی، اسے دیکھ نہیں سکو گی۔ اللہ کے بنائے باقی خوبصورت رنگ دیکھنے کی تم خواہش کرو گی، لیکن تم صرف سیاہ رنگ ہی دیکھ سکو گی۔ اندھیرا سا اندھیرا، ایک تاریکی سی تاریکی، اور کچھ بھی نہیں۔ آج صرف تمہاری تھوڑی سی نظر ہی تو کمزور ہے، جسے تم یہ اینک لگا کر برابر کر دیتی ہو۔ پھر کیسا شکوہ؟ تم بول سکتی ہو، اس رب نے تمہیں زبان دی ہے، کوئی نقص بھی نہیں۔ کچھ لوگوں کی زبان سے صحیح الفاظ ادا نہیں ہوتے، لیکن ان میں کچھ عاقل لوگ رب کا ہر وقت شکر ادا کرتے ہیں کہ انہیں گویائی سے محروم نہیں رکھا گیا۔ جیسا بھی ہے وہ بول سکتے ہیں، وہ اسی میں خوش رہتے ہیں، اور تم میں ایسی کیا کمی ہے بتاؤ؟ صرف حوصلے کی کمی ہی تو ہے، ہمارے ساتھ رہ کر وہ بھی آ ہی جائے گا۔ اور یاد رکھو، سب انسان ایک جیسے نہیں ہوتے۔ کبھی بھی خود کا موازنہ دوسروں سے مت کیا کرو۔ تم ذہین ہو، اور جو تمہیں کتابی کیڑا کہتے ہیں تو دراصل وہ تمہاری اس ذہانت سے حسد کرتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں تم بھی ان کی طرح ہو جاؤ یا ان سے پیچھے، لیکن وہ کبھی تمہیں آگے بڑھتا دیکھ کر خوش نہیں ہو سکتے۔ دوسروں کی باتوں کو دل پر لینے کی بجائے تم اللہ کا صرف شکر ادا کیا کرو۔ جو کہتا ہے تم اسے جواب دینے کی بجائے بس اس کے لیے ایک چھوٹی سی دعا کر دیا کرو کہ اللہ اسے نیک ہدایت دے۔ وہ مجھے برا کہیں اور میں انہیں دعا دوں؟ معریفہ کے اس سوال کے ساتھ ہی بریک ختم ہونے کی گھنٹی بجی۔ ہمارا ہر ایک لفظ لکھا جا رہا ہے، جو ہم کہتے ہیں اس رب کے پاس محفوظ ہوتا ہے۔ وہ برا کہہ کر اپنے اعمال میں برے الفاظ کا اضافہ کرتے ہیں، لیکن تم برا کہنا بھی چاہو تو تم دعا دے دو، تمہارے اعمال میں کچھ اچھے الفاظ کا اضافہ ہو جائے گا، اور شاید انہیں ہدایت مل جائے اور وہ کبھی کسی اور کا دل نہیں دکھا سکیں۔ ہمیشہ مثبت رہ کر سوچا کرو، زندگی آسان ہو جائے گی۔ تم بہت اچھی ہو اینور، معریفہ اس سے لپٹ گئی۔ صرف اینور اچھی ہے، ہم نہیں۔ ریحاب کی آواز پر وہ اینور سے الگ ہوئی۔ تم سب بہت اچھی ہو، میں تو اللہ کی شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے اتنی اچھی سہیلیوں سے نوازا۔ وہ انہیں دیکھ کر مسکرائی۔ اینور نے سکھ کا سانس لیا کہ معریفہ کو اس کی باتیں سمجھ آ چکی تھی۔ اینور لاؤنج میں کافی دیر سے ٹہل رہی تھی اور گاہے بگاہے دیوار پر لگی گھڑی کو دیکھ رہی تھی۔ بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ اچانک ہی دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ دروازے کی جانب لپکی، دروازہ کھولا تو سامنے ہی اہیم موجود تھا، چہرے پر تھکن نمایاں تھی۔ السلام علیکم، اینور کے سلام پر اس نے تھکے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ پیپر کیسا ہوا؟ اس نے بے چینی پر قابو پاتے ہوئے پوچھا۔ اگر میں کہوں کہ اچھا نہیں ہوا تو؟ وہ اینور کو دیکھنے لگا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے تو بہت دعائیں کی تھیں۔ اینور حیرت اور دکھ کے ملے جلے تاثرات لیے بولی۔ ہاں بالکل، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ نوری میرے لیے دعا کرے اور وہ میرے حق میں قبول نہ ہو۔ اہیم دھیرے سے مسکرایا۔ کیا مطلب؟ تمہاری دعاؤں سے میرا پیپر بہت اچھا ہوا ہے، وہ مسکرا دیا۔ کیا سچ؟ شکر ہے اللہ کا، وہ آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر بولی۔ ایسی کون سی باتیں ہیں جو باہر دروازے پر ہو رہی ہیں؟ عماد الدین سنجیدگی سے بولے تو وہ دونوں ہی چونک گئے۔ السلام علیکم چاچو، اہیم نے بوکھلاہٹ میں سلام کیا۔ اینور تیزی سے اندر کمرے میں چلی گئی۔ دروازہ بند کرتے ہوئے اس نے سکون کا سانس لیا اور شکرانے کے نفل ادا کرنے کے لیے واش روم میں وضو کرنے چلی گئی۔ وہ اہیم کے امتحانات میں اسی طرح نفل پڑھا کرتی تھی، اور اس بات کی اہیم کو آج تک خبر نہ ہو سکی۔
जब वो पेपर देने जाता तो एनोर नफल अदा करती और उसकी वापसी पर जब दिल को इत्मीनान हो जाता कि उसका पेपर अच्छा हुआ है तो वो शुक्राने के नफल अदा करती। अहीम के इम्तिहानात एनोर के नफल अदा करते ही गुजरते थे। तुमने कल ऐसा क्यों कहा था कि आज हम घर देर से जाएंगे? कॉलेज की छुट्टी के वक्त वो चारों क्लास से निकल रही थी तो आफाफ ने सवाल किया। बस हमें कहीं जाना है, तुम लोगों ने घर में बता दिया था, एनोर जवाबन बोली। हाँ बता दिया था, लेकिन हम जा कहाँ रहे हैं? मारीफा ने उलझते हुए पूछा। बस चलते रहो, पता चल जाएगा। वो एनोर के साथ साथ कॉलेज से निकल गई। थोड़ी देर ही चलने के बाद वो एक दुकान के सामने रुकी। महमूद ऑप्टिकल। रिहाब ने पेशानी पर हाथ रखते हुए आंखों को धूप में देखने के काबिल बनाया और दुकान का नाम पढ़ा। हम यहाँ क्यों आए हैं? आफाफ नासमझी से उसे देखने लगी। अंदर तो चलो, बताती हूँ। उफ, ये लड़की कितना सस्पेंस पैदा करती है। रिहाब झंझलाई और सब उसके पीछे दुकान में दाखिल हो गईं। हाँ तो मारीफा के लिए हमें अच्छा सा प्यारा सा एक चश्मा लेना है, एनोर ने आफाफ और रिहाब को देखते हुए कहा। मेरे लिए? लेकिन क्यों? मेरे पास है। मारीफा नासमझी से उसे देखने लगी। तुम्हें नहीं लगता ये काफ़ी बड़ा है? एनोर ने आफाफ को देखते हुए कहा। आफाफ और रिहाब ने उसकी बात समझकर सर हिला दिया और फिर तीनों उसके लिए ऐनक ढूंढने में मसरूफ़ हो गईं। कितने ही चश्मे मारीफा को लगा लगा कर रिजेक्ट किए थे और थोड़ी सी देर में ही दुकानदार का सर चकरा गया था। बाजी, इतने चश्मे दिखा चुका हूँ, क्या कोई एक भी पसंद नहीं आया? वो सर खुजाते हुए बोला। भाई साहब, हमें अपना काम करने दें और आप अपना काम करें। रिहाब रुखाई से बोलती हुई फिर चश्मा देखने लगी और वो खफगी से उन्हें देखने लगा। कहीं ये लड़कियां मुझे पागल तो नहीं बना रही? वो बड़बड़ाया। भाई वो वाला चश्मा दिखाना। आफाफ शेल्फ में रखे एक चश्मे की तरफ इशारा करते हुए बोली। ये आखिरी है बस। वो आफाफ की तरफ ऐनक बढ़ाते हुए बोला। क्या मतलब आखिरी है? हाँ ये आखिरी होगा, लेकिन दुकान आखिरी नहीं है। चलो हम कहीं और चलते हैं। रिहाब गुस्से से बोलती हुई वहाँ से जाने लगी। हौसला, एनोर ने उसका हाथ पकड़कर कहा। परफेक्ट, आफाफ चहक कर बोली। उन दोनों ने आफाफ को देखा, फिर मारीफा को। कमाल हो गया। रिहाब मारीफा के उस नए चश्मे को देखकर बोली। भाई यही बना दे, एनोर ने कहा। अभी? वो बेसारी से बोला। जी अभी। क्या हम इस चश्मे को लेने दोबारा आएँ? रिहाब ने अबरू उचकाई। अच्छा बहन, बना देता हूँ, आप लड़ने क्यों लग जाती हैं? उसने जैसे रिहाब के सामने हाथ जोड़े। एनोर ने उसका पुराना ऐनक दुकानदार को दे दिया। वो 5 मिनट में पुराने ऐनक के ग्लास नए फ्रेम में लगाकर ले आया। ये लीजिए। उसने दोनों ऐनक उसके सामने रख दी। अरे वाह, इतनी जल्दी हो गया? रिहाब आफाफ के कंधे पर हाथ रखते हुए बोली। मारीफा के पास जितने पैसे थे उसने सब निकाल लिए थे। बाकी जो कम पड़े वो तीनों ने उसे दे दिए और दुकान से निकल गई। दुकान से निकली तो गर्मी का एहसास कुछ ज़्यादा ही हुआ। चारों ने घूंघट की तरह से सर पर दुपट्टा लिया हुआ था। एनोर, तुम मुझे बता देती तो मैं पैसे ज़्यादा लेकर आ जाती, मारीफा ने हिचकिचाते हुए कहा। अब क्या हम अपने दोस्त के लिए इतना भी नहीं कर सकते? आफाफ बोली। मारीफा की आंखें तशक्कुर से नम हो गईं। अब ये ना कहना कि तुम लोग बहुत अच्छी हो, रिहाब ने उसी के अंदाज में कहा। हम तकरीबन तुम्हारा ये डायलॉग रोज़ सुनते हैं। रिहाब के कहने पर चारों खिलखिलाकर हंस दी। हाँ तो सच ही कहती हैं, तुम जैसी सहेलियाँ मुझे कभी नहीं मिली। हाँ तो फिर ठीक है, तुम रोज़ शुक्राने के नफल अदा किया करो, रिहाब हंसी दबाते हुए बोली। एनोर ने उसके सर पर हल्की सी धप लगाई। जल्दी जल्दी चलो, इस गर्मी से हाल बुरा हो रहा है, आफाफ झंझलाई। और फिर चारों तेज़ तेज़ कदम बढ़ाती कॉलेज की जानिब चल दी। ज़रेब आ गया। कॉलेज रोड पर पहुंचते ही आफाफ ने ज़रेब को देखा था और उसकी रफ्तार में मज़ीद तेज़ी आई। कहाँ रह गई थी? कब से इंतज़ार कर रहा हूँ, वो गुस्से से बोला। मैंने कहा तो था देर से आना, उसे गुस्से में देखकर वो नरमी से बोली। लेकिन ये नहीं बताया था कितनी देर से आना। धूप से बेहाल हो चुका हूँ, अब चलो घर, वो दांत पीसते हुए बोला। अभी नहीं, एनोर को अकेला छोड़कर कैसे चली जाऊँ? आफाफ ने इनकार किया। चली जाओ, बेचारा धूप में कहीं काला ना हो जाए, लगता है बहुत फिक्र करता है अपनी, रिहाब आहिस्तगी से बोली। भाई का मजाक नहीं, आफाफ ने उसे घूरा। क्या मतलब? ज़रेब ने एनोर को देखा। एनोर ने भी उसी लम्हे ज़रेब को देखा था। कॉलेज यूनिफॉर्म में हल्की सी शेफ में उसे वो कुछ बदला बदला सा लगा।
آج انور نے اسے کافی عرصے بعد دیکھا تھا کیونکہ اہیم اسے جلد ہی لینے آ جاتا تھا، اس لیے دونوں کا سامنا مشکل سے ہی ہوتا تھا۔ نور کے کزن اسے لینے آتے ہیں، وہ آ جائیں پھر چلیں گے۔ عفاف کے کہنے پر وہ خاموش ہو گیا۔ تم چلی جاؤ عفاف، وہ پہلے ہی اتنی دیر انتظار کر چکا ہے، اس نے زریب کی دھوپ میں سرخ پڑتی رنگت کو دیکھتے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر اور انتظار کر لے گا لیکن تمہیں اکیلے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ وہ اکیلی نہیں ہے، ہم دونوں بھی ہیں، معریفہ نے کہا۔ تم دونوں بھی جاؤ، بس سے جاؤ گی، گھر پہنچنے میں مزید وقت لگے گا، یہاں ہمارے ساتھ زریب ہے۔ ٹھیک ہے، ریحاب سمجھتے ہوئے بولی اور دونوں بس سٹاپ کی جانب چل دی۔ سنو، زریب سے کہو سامنے کھڑا ہو جائے، وہاں درخت کے سائے میں۔ انور نے درخت کی طرف اشارہ کیا۔ زریب پسینے سے شرابور ہو رہا تھا اور اس کی وجہ سے وہ دونوں اس جلتی دھوپ کو برداشت کر رہے تھے، اس پر وہ نادم ہوئی۔ زریب تم وہاں کھڑے ہو جاؤ، تھوڑی دھوپ سے بچ جاؤ گے، عفاف نے اس سے کہا تو وہ بائک ایک طرف کھڑی کر کے درخت کے سائے میں کھڑا ہو گیا۔ انور نے کچھ سکون کا سانس لیا۔ تم لوگ چلے جاؤ، اہیم نہ جانے کب آئیں۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد انور نے کہا، پاگل ہو گئی ہو، تمہیں اس سنسان جگہ پر اکیلا چھوڑ کر چلی جاؤں، خاموشی سے کھڑی رہو۔ عفاف نے اسے ڈانٹا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ اہیم آ گیا۔ کیا مجھے زیادہ دیر ہو گئی؟ وہ بند کالج کو دیکھ کر پوچھنے لگا۔ نہیں، زیادہ نہیں، شکر ہے تم نوری کے ساتھ تھی، اس نے عفاف سے کہا۔ اہیم کو دیکھ کر زریب بھی ان کے پاس چلا آیا۔ اب چلیں، زریب بائک پر بیٹھتے ہوئے بولا۔ ارے زریب تم کیسے ہو؟ اہیم نے خوش دلی سے پوچھا۔ ٹھیک ہوں، وہ روکھے انداز میں بولتے ہوئے عفاف کو گھورنے لگا تو وہ جلدی سے بائک پر بیٹھ گئی اور اس کے بیٹھتے ہی وہاں سے نکل گئے۔ اسے کیا ہوا؟ اہیم اس کے رویے پر حیران سا انور کو دیکھنے لگا۔ کافی دیر سے وہ دھوپ میں کھڑا تھا، اس گرمی میں تو سب کا ہی دماغ خراب ہو جاتا ہے، اس کا کیا قصور؟ چلو تم بھی کافی تھک گئی ہو، اس کے کہنے پر وہ اہیم کے ساتھ بائک پر بیٹھ گئی۔ ویسے آج تمہیں اتنی دیر کیوں ہوئی؟ وہ بائک چلاتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ ہم کہیں گئے تھے اس لیے، وہ ہچکچاتے ہوئے کہنے لگی۔ کہاں؟ اہیم نے چونک کر پوچھا۔ آپٹیکل شاپ پر، معریفہ کے لیے۔ کون کون گیا تھا؟ وہ سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ ہم چاروں ہی، اس نے سادگی سے جواب دیا۔ اہیم نے بائک سڑک کے کنارے روکی۔ کیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ میں نے کہا تھا نا کہ کالج میں ایسے کسی پر بھروسہ نہ کرنا۔ عفاف کی فیملی کو ہم جانتے ہیں لیکن ان دونوں لڑکیوں پر تم کیسے بھروسہ کر سکتی ہو؟ تم کیوں چلی گئی ان کے ساتھ؟ وہ برہمی سے بولا۔ وہ مجھے لے کر نہیں گئی تھی، میں خود گئی تھی ان سب کو لے کر، اور وہ دونوں بھی بھروسے لائق ہیں۔ اہیم کے یوں اچانک غصہ کرنے پر اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اہیم نے اس سے اس لہجے میں بات کی تھی۔ تمہیں کیا ضرورت تھی جانے کی؟ آئندہ تم کسی کے ساتھ بھی کالج سے باہر کہیں بھی نہیں جاؤ گی، سمجھی؟ مجھ سے پوچھے بغیر تو بالکل بھی نہیں۔ جی، اس نے بمشکل کہا۔ اہیم نے غصے پر قابو پاتے ہوئے پھر سے بائک سٹارٹ کی۔ انور سارے راستے غمگین رہی، اس کا دل چاہا وہ خوب روئے۔ وہ کسی کا بھی غصہ برداشت کر سکتی تھی سوائے اہیم کے۔ بائک گھر کے دروازے کے سامنے رکی تو انور تیزی سے اتر کر دروازے کی طرف بڑھی۔ نوری، عقب سے آنے والی پیار بھری آواز پر وہ ٹھٹکی۔ آئی ایم سوری، مجھے تم پر اتنا غصہ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن تمہیں بھی سمجھنا چاہیے، تم کسی مشکل میں ہوگی تو مجھے بھی تکلیف ہوگی، میں نہیں چاہتا تمہیں تھوڑی سی بھی تکلیف پہنچے، تم سمجھ سکتی ہو۔ وہ نرم لہجے میں معذرت کر رہا تھا اور انور کے دل میں اتر رہا تھا۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، پیار سے کی گئی معذرت اس کے سارے غصے پر بھاری تھی۔ انور، تم اپنے کاموں سے فارغ ہو کر ذرا کچن میں آنا، میری کچھ مدد کروا دو، والدہ اسے کہتی ہوئی چلی گئی اور وہ عصر کی نماز سے فارغ ہو کر کچن میں چلی آئی۔ کیا کوئی مہمان آ رہا ہے؟ وہ کچن میں کھانے کا اتنا سامان دیکھ کر پوچھنے لگی۔ فیروزہ اور ہارون شام میں آ رہے ہیں، اسی کے کھانے کا انتظام کرنا ہے۔ آپ ہی آ رہی ہیں؟ وہ چہک کر بولی اور جلدی جلدی انفا بیگم کے ساتھ مل کر رات کے کھانے کی تیاری کرنے لگی۔ رات کے کھانے پر خوب اہتمام کیا گیا تھا، فیروزہ نے مہینوں کے بعد یہاں کا رخ کیا تھا۔ آپ بھی پلیز آج رک جائیں نا۔ آج نہیں، پھر کبھی، فیروزہ نے اس کا گال تھپ تھپایا۔ کیوں آج کیوں نہیں؟ شادی کے بعد آپ شاید دوسری یا تیسری بار آئی ہیں اور اب رکنے کا بھی منع کر رہی ہیں۔ وہ خفا ہوئی۔ رک جاؤ، میں کل لینے آ جاؤں گا، ہارون نے کہا۔ تھینک یو ہارون بھائی، وہ خوش دلی سے بولی، اور ہارون فیروزہ کو چھوڑ کر واپس گھر چلا گیا۔
میں ٹھیک ہی کہتی تھی، ساری سانسیں ایک جیسی ہوتی ہیں، انور بیڈ پر لیٹی کہہ رہی تھی۔ وہ کیسے؟ فیروزہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ آپ کی سانس آپ کو میکے چھوڑتی ہی نہیں، ظالم سانس، وہ اسے مصنوعی غصے سے کہنے لگی۔ مت بھولا کرو وہ تمہاری خالہ بھی ہیں۔ فیروزہ نے اس کے سر پر ایک چپت لگائی۔ اور خالہ بہت اچھی ہیں، مجھے کبھی محسوس نہیں ہوا کہ وہ میرا سسرال ہے۔ اپنے گھر سے زیادہ سکون میں رہتی ہوں، سب بہت چاہنے والے ہیں۔ ہارون بھائی بھی؟ وہ ہنسی دباتے ہوئے پوچھنے لگی۔ ہاں وہ بھی۔ کہنے کے بعد وہ جیسے سوچوں سے باہر نکلی اور تکیہ اسے مارا۔ شرم کرو تھوڑی سی، فیروزہ جھینپ سی گئی۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ آمین، اور تمہیں بھی ساری خوشیاں نصیب ہوں۔ جب شادی ہوگی تب پتہ چلے گا، انور کندھے اچکاتے ہوئے بولی۔ اچھا، تو اس کا مطلب شادی کی جلدی ہے؟ جی نہیں، میں اس زندگی سے بھی بہت خوش ہوں، شادی جب ہونی ہوگی ہو جائے گی۔ سچ میں تمہیں کوئی شوق نہیں؟ فیروزہ کو حیرت ہوئی۔ نہیں، اور شادی کرنے والی لڑکیاں کیا جانے، جب مرضی کا ہمسفر نہ ملے تو زندگی کسی آزمائش سے کم نہیں ہوتی، وہ سنجیدگی سے کہہ رہی تھی۔ اور تم ایسا کوئی سمجھوتا کرنے والی لڑکی نہیں ہو؟ اس نے جیسے پوچھا تھا۔ جی بالکل، کسی ناپسندیدہ شخص کے ساتھ اپنی زندگی کا آدھے سے زیادہ حصہ کیسے گزار سکتی ہوں؟ وہ رکھائی سے بولی۔ اللہ تمہیں تمہاری خوشیاں نصیب کرے۔ آمین۔ امتحانات سر پر ہیں اور تم نے کیا بے وقوفی کی ہے، عفاف خفگی سے بولی۔ ہاں، تم ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ معریفہ نے بھی کہا۔ ایک دوڑ کے مقابلے میں اپنا نام لکھوایا ہے، بھاگ کر شادی نہیں کر لی میں نے جو تم لوگ اتنا حیران پریشان ہو رہی ہو۔ ریحاب تپ کر بولی۔ تم سے کبھی سیدھے جواب کی امید نہیں کی جا سکتی، عفاف اپنی ہنسی ضبط کرتے ہوئے کہنے لگی۔ اتنے ناراض ہونے کی وجہ ایک ریس ہی تو ہے، اور میں نے کہا تھا میں اس کالج لائف کو بھرپور انداز میں جینا چاہتی ہوں، مجھے جینے دو، میری دادی ماں بننے کی کوشش نہ کرو۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہی ہے، اگر اس کا شوق ہے تو کرنے دو، انور اس کی حمایت میں بولی۔ شکر کسی نے تو مجھے غریب کے جذبات کو سمجھا، ریحاب پیار سے اس کے کندھوں پر بازو دراز کرتے ہوئے کہنے لگی۔ اور پڑھائی کا کیا؟ تم پریکٹس کرو گی تو کلاسز کون لے گا؟ معریفہ نے پوچھا۔ تم لوگ کس لیے ہو؟ اب ریحاب کے لیے اتنا نہیں کر سکتی؟ وہ معصوم صورت بنا کر بولی۔ ہاں، پڑھائی کی چور کو ایک اور موقع مل گیا پڑھائی سے بھاگنے کا، عفاف نے منہ بنایا۔ پاس ہو جاؤں گی، فکر نہ کرو، ریحاب پر یقین لہجے میں بولی۔ صرف پاس؟ معریفہ اسے تکنے لگی۔ ہاں تو ٹاپ کروں پورے کراچی میں؟ اچھے نمبر لانے کے لیے تم لوگ کافی ہو، وہ لاپرواہی سے بولی۔ تم بھی ایسی تھی نور، لیکن میں نے تمہیں خوابوں سے جگایا تھا، عفاف نے اسے یاد دلایا۔ لیکن اس کی آنکھیں پہلے سے کھلی ہیں، اسے جگانے کی ضرورت نہیں۔ اس کا دل پڑھائی میں نہیں لگتا تو کوئی زبردستی تو نہیں کر سکتا نا۔ ہاں تو اور کیا، دن رات ان کتابوں میں سر کھپاؤ اور بعد میں روٹیاں بناؤ۔ جب روٹیاں ہی بنانی ہیں تو اتنا ہی پڑھنا چاہیے جتنا پاس ہونے کے لیے ضروری ہو۔ ریحاب نے بات ہی ختم کر دی۔ تم سے کون جیت سکتا ہے؟ عفاف نے اس کے آگے ہاتھ جوڑے۔ ان 3 پڑھنے والی لڑکیوں میں کہاں ایک ایسی لڑکی آ گئی تھی جو ہر میدان میں آگے تھی سوائے پڑھائی کے، ہر کام کرنا جانتی تھی صرف پڑھنے کے علاوہ۔ پڑھنے سے اس کی جان جاتی تھی، لیکن پھر بھی وہ ان تینوں کے ساتھ تھی، ورنہ اسکول اور کالج میں تو صرف ذہانت کی بنیاد پر زیادہ دوستیاں کی جاتی ہیں اور ذہانت کے ترازو میں دوستی کو تولا جاتا ہے۔ یہ ذہین ہے، یہ آج سے میرا دوست، یہ پڑھائی میں اچھا نہیں، مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ ہر انسان میں الگ الگ خوبیاں ہوتی ہیں، سب انسان ایک ہی انسان جیسی سوچ سمجھ نہیں رکھ سکتے، پھر کیوں اپنے ہی جیسوں کو دوستی کے لیے منتخب کیا جاتا ہے؟ کیوں ہم ان کا اخلاق، ان کا دل دیکھ کر دوستی نہیں کر سکتے؟ کھانے کی ٹیبل پر بیٹھے وہ 4 افراد خاموشی سے رات کا کھانا کھا رہے تھے۔ جب عماد الدین کی آواز سے چھائی وہ خاموشی ٹوٹی۔ برخوردار، تمہاری تعلیم کب مکمل ہو رہی ہے؟ جب انور کا کالج ختم ہوگا اس کے ساتھ ہی، یوں سمجھ لیں 1.5 سال باقی ہے، اس نے آسان لفظوں میں بتایا۔ اس کے بعد؟ انہوں نے پھر سے پوچھا۔ اس کے بعد جاب کروں گا، اہیم جواباً بولا۔ اور شادی؟ ان کی بات پر لقمہ لے جاتا ہوا انور کا ہاتھ کانپا۔ چاچو اتنی جلدی کیا ہے شادی کی؟ میں اس قابل بننا چاہتا ہوں کہ اپنی بیوی کی ہر ضرورت اور ہر خواہش پوری کر سکوں۔ اس نے سنجیدگی سے کہا تو وہ خاموش ہو گئے، لیکن انور کے دل میں ایک ہلچل مچی تھی۔ اس نے جلدی جلدی کھانا ختم کیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی،
और अहीम उसे जाता देखकर सोच में पड़ गया। रेस में हिस्सा तुमने लिया है तो हमें क्यों भगा रही हो? आफाफ चिढ़कर बोली। वो अब भी नाराज़ थी। उसके नज़दीक ये बेवकूफ़ी थी। इम्तिहानात में कुछ ही वक्त बाकी था और वो ऐसे कामों में वक्त बर्बाद कर रही थी। मुझे प्रैक्टिस भी तो करनी है। अब तुम लोग मेरी दोस्त हो, इतना भी नहीं करोगी मेरे लिए? रिहाब उसे जज्बाती करना चाहती थी। बस यही कह कर हमसे सारे काम करवा लिया करो तुम, मारिफा जलकर बोली। चश्मिश को बहुत बोलना आ गया है। रिहाब उसकी ऐनक अपने हाथ से उसकी नाक पर जमा कर बोली। तुम्हारे साथ रहकर तो गूंगे भी बोलने लगे, मारिफा चिढ़कर बोली। उसकी बात पर आफाफ और एनोर ने कहकहा लगाया। देखो तुम्हारे पास वक्त है लेकिन हमारे पास नहीं, हमें क्लासेस लेनी होती हैं, एनोर ने उसे समझाया। जब कोई लेक्चर ना हो उस वक्त तो आ सकती हो ना तुम लोग। हम ही क्यों, उन लड़कियों के साथ जाकर प्रैक्टिस करो जो इस रेस में तुम्हारे साथ हैं, आफाफ बोली। नहीं, मैं अलग ही करना चाहती हूँ और तुम लोगों को हराकर थोड़ा सुकून मिलेगा, वो ज़ेरे लब मुस्कुराई। हाँ देख रही हो नूर, तुम इसकी हिमायत में बोली थी और ये देखो हमें हराकर। आफाफ शाकी नज़रों से उसे देखने लगी। ड्रामा क्वीन हौसला रखो, तुम लोग इम्तिहानात में मुझसे ज़्यादा मार्क्स लोगे, मैं पीछे रह जाऊंगी, इसका बदला मैं इस रेस से लेना चाहती हूँ। उसकी वजाहत पर एनोर ने कहकहा लगाया। चारों कॉलेज की पिछली तरफ बैठी थी जहाँ कामरस का ब्लॉक था और सामने ही एक छोटा सा मैदान था। वो सीढ़ियों पर बैठी थी जहाँ बहुत कम लड़कियाँ बैठा करती थी। साइंस की तालबा होकर वो कामरस ब्लॉक में बैठना पसंद करती थी क्योंकि यहाँ आफाफ के मुताबिक मछली बाजार नहीं लगता था। आफाफ खड़ी हो, चलो मेरे साथ दौड़ लगाओ, रिहाब उसका हाथ पकड़कर बोली। मैं ही क्यों, आफाफ अपना हाथ छुड़ाने लगी। सबकी बारी आएगी लेकिन पहले तुम, वो उसे ज़बरदस्ती खड़ा करते हुए बोली। आफाफ को नाचार उठना ही पड़ा और फिर दौड़ शुरू हुई। आफाफ बेदिली से भागती रही और यूं रिहाब जीत गई। उसने ज़िद करके मारिफा के साथ भी दौड़ लगाई। रिहाब फिर जीत गई और मारिफा, वो तो अभी आधे रास्ते में ही थी। उस सीधी सादी लड़की से और क्या तवक्का कर सकती थी रिहाब। रिहाब एनोर के पास आई तो वो खुद ही हाथ खड़े करते हुए उठ गई। जब तुमने मारिफा को नहीं बख्शा तो मुझे क्या छोड़ोगी? इस दौड़ में भी रिहाब ही जीती। क्या तुम लोगों को भागना नहीं आता या मैं बहुत तेज़ भागती हूँ? रिहाब ने अबरू उचकाई। तीनों की दबी दबी हंसी छूटी। तुम लोगों को तो बाद में देख लूँगी मैं, अभी जाओ क्लास में और मेरी नोटबुक में लेक्चर नोट करना मत भूलना, उसने हुक्मनामा जारी किया। वो तीनों उसकी बात पर घूर कर रह गईं उसे। देखो अगर मैं जीत गई तो मैं ट्रॉफ़ी को अकेले हाथ नहीं लगाऊंगी, तुम लोग भी साथ होगी। वो ट्रॉफ़ी हम चारों की होगी, उसने लालच देना चाहा। ट्रॉफ़ी का लालच हमें ना दो, ऐसी ट्रॉफ़ी तुम्हें ही मुबारक हो। मारिफा मुंह बसोड़ते वहाँ से चली गई। बाकी भी उसके पीछे क्लास में चली गईं और रिहाब मुंह लटकाए उन्हें देखती रही। वो तीनों सिर्फ ये जाहिर करती थी कि वो नाराज़ हैं, लेकिन रोज़ाना उसका सारा काम करती थी। हर लेक्चर बारी बारी तीनों उसकी नोटबुक में लिखा करती थी। वो उन लोगों से थोड़ी अलग सही लेकिन दिल की अच्छी थी। वक्त पड़ने पर अपनी ही दोस्तों के लिए मरने मारने पर तैयार हो जाने वाली लड़की से वो कैसे खफा हो सकती थी। कहाँ जा रहे हो? आज आखिरी पेपर था, पार्टी तो बनती है। उबैद ने अहीम का रास्ता रोका। नहीं तुम लोग जाओ, मेरा मूड नहीं, वो बेजारी से बोला। सब दोस्त जा रहे हैं, सिर्फ तुम नहीं होगे, तैमूर ने भी इसरार किया। आज नहीं फिर कभी, मुझे घर पर थोड़ा काम है, वो जान छुड़ाने वाले अंदाज में कहता वहाँ से चला गया। आज तो नहीं, फिर सही, लेकिन वो वक्त ज़रूर आएगा। उबैद के चेहरे पर एक शैतानी मुस्कुराहट फैली थी, सब कुछ तबाह कर देने वाली मुस्कुराहट। वो अभी उसी इंतकाम की आग में सुलग रहा था। अपनी तजलील का इंतकाम लिए बगैर उसे कैसे सुकून मिल सकता था? उसने किस्मसा कर आंखें खोलकर घड़ी देखी तो 10 बज रहे थे। वो जल्दी से उठकर वॉशरूम में घुस गई। एक सिर्फ इतवार का ही दिन होता था जिस दिन वो सुबह देर से उठती थी और उसे कोई जगाता नहीं था। वो खुद ही 9 बजे तक कमरे से बाहर निकल आती थी, लेकिन आज वो सोती रह गई थी। शायद इम्तिहानात की तैयारी और फिर रिहाब के साथ दौड़ने की प्रैक्टिस से काफ़ी थक चुकी थी। वो फ्रेश होकर अपने कमरे से सेहन के लिए निकली। बालों को समेटते हुए उसने चिड़िया के दाने और पानी को बदला और वापस जाते उसके कदम वहीं रुक गए। ये क्या, तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो पानी के बर्तन पर चूंटी को देखते हुए कहने लगी, जो पानी की बूंद में जामिद सी पड़ी थी।
एनोर ने उसे उंगली से छुआ तो वो उसकी उंगली पर चिपक गई। उसने उसे सहन में पड़ने वाली धूप में ज़मीन पर रख दिया। धूप से उसका पानी खुश्क हुआ तो चोटी लड़खड़ाते हुए चलने लगी। शुक्र तुम जिंदा तो हो। एनोर उसे देखकर मुस्कुरा दी और उठकर वापस पलटी। मानता हूँ घर में तुमसे कोई बात नहीं करता सिवाय मेरे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अब तुम चूंटियों से बातें करने लगो। अहीम कुछ देर कबल ही सहन में आया था और उसे चूंटी के साथ मसरूफ़ देखकर वहीं खामोशी से खड़ा हो गया था। ऐसी बात नहीं है, रोज़ की तरह आज भी उसने सबसे पहले अहीम को ही देखा था। उसके चेहरे की ताजगी से एनोर को राहत मिली थी। फिर कैसी बात है, तुम कैसे कर लेती हो ये सब? आप नहीं समझेंगे। मैं नहीं समझूंगा? एनोर को समझने वाला दिल तो मेरे पास है और मैं नहीं समझूंगा। उसे हैरत हुई थी। आ जाओ नाश्ता कर लो। अनफा बेगम ने लाउंज से आवाज़ लगाई तो वो अंदर की जानिब बढ़ी, लेकिन सामने ही अहीम रास्ता रोके खड़ा उसे शरारत से देखकर मुस्कुरा रहा था। क्या वाकई आप सब समझते हैं? वो सवालिया नज़रों से उसे देखने लगी। हाँ, तुम्हारे दिल की हर एक बात, अहीम ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। एनोर के चेहरे की सुर्खी में इजाफा हुआ और वो तेज़ी से अंदर चली गई। कुछ दिनों से कुछ ज़्यादा ही बोरियत हो रही है, अफाफ किताब बंद करते हुए कहने लगी। क्योंकि रिहाब नहीं है, वो हमें कभी सुकून से बैठने नहीं देती और ना ही संजीदा रहने देती है। एनोर ने क्लास के दरवाजे की तरफ निगाह उठाई। क्योंकि संजीदगी उसे छू कर भी नहीं गुजरी, मारिफा हंसते हुए कहने लगी। अब अगर टीचर ना आई तो मैं रिहाब के पास चली जाऊंगी। अफाफ फैसला कुन लहजे में बोली। वो लोग काफ़ी देर से टीचर की मुंतज़िर थी, लेकिन वो अब तक क्लास लेने नहीं आई थी। ठीक है, 5 मिनट मज़ीद इंतज़ार कर लेते हैं। और ठीक 5 मिनट बाद वो अपना सामान उठाए कॉमर्स ब्लॉक की तरफ चल दी। बिल्कुल पागल लग रही है अकेले भागती हुई। मारिफा ने उसे मैदान में अकेले भागते हुए देखा तो वो बोल उठी। उसकी बात पर अफाफ और एनोर हंस दी। रिहाब के सामने कहो तो मानूं तुम्हें, अफाफ दिलचस्पी से बोली। मैं क्या उससे डरती हूँ? कौन किससे डरता है? रिहाब ने उन तीनों को देखा तो उधर चली आई। कहो क्या कह रही थी? अफाफ ने मज़े लेते हुए कहा। कुछ नहीं, कुछ भी तो नहीं, मारिफा अनजान बनते हुए बोली। वो अगर असल बात बता देती तो बैल मुझे मार वाली बात हो जाती, इसलिए मारिफा ने खामोश रहने में ही आफियत समझी। खैर, तुम लोग रोज़ मुझसे हारती थकती नहीं हो, थोड़ी सी भी शर्म नहीं आती? मैं जीतने की प्रैक्टिस कर रही हूँ या हारने की, समझ नहीं आता। रिहाब गहरी सांस लेकर कहने लगी। चलो। एनोर सर पर दुपट्टा लपेटते हुए आगे बढ़ी। क्या आज तुमसे हारने का सिलसिला शुरू होगा? रिहाब का अंदाज तमस्खराना था। देख लेंगे कौन हारता है, एनोर उसी के अंदाज में बोली। तो ठीक है फिर, रिहाब ने हाथों को आपस में रगड़ते हुए कहा। और फिर उन दोनों के दरमियान दौड़ शुरू हो चुकी थी। इस गर्मी में खुले मैदान में भागना आसान नहीं था और रिहाब काफ़ी देर से यही काम कर रही थी, लेकिन एनोर तो क्लास की ठंडक में बैठी थी। अब इस तपती धूप में भागना उसके लिए इंतहाई मुश्किल तरीन काम था। दोनों भागते हुए कॉलेज की दीवार तक पहुंची थी। रिहाब ने पहले दीवार को हाथ लगाया था और वापस भागने के लिए पलटी थी। एनोर कुछ कदम ही उससे पीछे थी। मैं जीतने की प्रैक्टिस कर रही हूँ या हारने की, समझ नहीं आता। रिहाब के वो जुमले उसकी समातों से टकराए और एनोर ने अपनी रफ्तार बढ़ा दी। कम ऑन नूर, तुम कर सकती हो, बस थोड़ा और तेज़ भागो। अफाफ हलक फाड़कर चिल्ला रही थी। एनोर रिहाब से बस कुछ कदम ही पीछे थी। अफाफ के कहने पर उसने रफ्तार मज़ीद बढ़ाई और अफाफ के पास पहुंचने वाली एनोर ही थी। आज क्या खा कर आई थी तुम? रिहाब हाँफती हुई पहुंची थी। कुछ ख़ास नहीं, एनोर ने कंधे उचकाते हुए कहा। पानी दो, बहुत गर्मी है, एनोर ने अफाफ से कहा तो उसने बैग से बोतल निकालकर उसे दी। और ये क्या, तुम नूर को भागने का कह रही थी? जीतना मुझे था, उसे नहीं। रिहाब ने अफाफ के बाजू पर चुटकी भरी। वो अपना बाजू मसलने लगी। इतने दिनों से तुम जीत रही थी ना, आज हार कर कैसा लगा? वो इस्तेहज़ाइया अंदाज में पूछने लगी। मैं अपने नाम की जगह तुम्हारा नाम लिखवा दूँ? रिहाब ने एनोर के हाथ से बोतल लेते हुए कहा। कोई ज़रूरत नहीं, ऐसे फजूल काम तुम्हें ही मुबारक हो। और आज वो दिन आखिरकार आ ही गया था जिसके लिए रिहाब के साथ साथ उन तीनों ने भाग भाग कर खून तो नहीं, पसीने ज़रूर बहाए थे। रेस के साथ बाकी दूसरे खेलों का भी आज मुकाबला था और रिहाब ने अपनी बारी के इंतज़ार में बैठी दुआएं मांग रही थी।
کون سی ایسی دعا پڑھ رہی ہو جس سے تم جیت جاؤ گی؟ دعا کے ساتھ ساتھ انسان کو تھوڑی محنت بھی کرنی چاہیے۔ معریفہ اسے کافی دیر سے دیکھ رہی تھی جو خاموشی سے دعا میں مشغول تھی۔ تم چپ کرو، میرے ساتھ تھوڑی محنت تو ہو نہیں سکی، اب دعا مانگنے بھی نہ دینا۔ رحاب کے ماتھے پر بل پڑے۔ ساتھ ہی یہ دعا بھی کر لو کہ اگر تم جیت نہ سکی تو جتنی دعائیں تم نے مانگی ہیں وہ تمہارے امتحانات میں پاس ہونے کے حق میں قبول ہو جائیں۔ معریفہ ایک بار پھر جلدی پر تیل کا کام کر گئی تھی۔ اس کی بات پر عفاف اور اینور نے بمشکل ہنسی ضبط کی۔ معریفہ تم، وہ غصے میں آگے بڑھی تھی کہ عفاف درمیان میں آ گئی۔ بس کرو، سامنے جو کھیل چل رہا ہے اسے تو دیکھنے دو۔ اینور تم ہی دعا کر دو نہ مہرین ہار جائے، وہ ہار گئی تو میری جیت پکی ہے۔ رحاب اپنے ساتھ بیٹھی ہوئی اینور سے کہنے لگی۔ تمہیں اتنا یقین کیسے ہے کہ اس کے ہارنے پر تم جیت جاؤ گی؟ کیا مطلب؟ مجھے پتا ہے وہ بہت اچھا بھاگتی ہے، مجھے صرف اس سے خطرہ ہے۔ ہو سکتا ہے اس کے ہارنے پر کوئی اور جیت جائے لیکن تم نہیں، وہ پرسوچ لہجے میں بولی۔ ہیں وہ کیوں؟ کیونکہ تم اس کی ہار کی دعا کر رہی ہو، اپنی جیت کی نہیں۔ کبھی کسی کی ہار کی دعا نہیں کرنی چاہیے، ہمیشہ صرف اپنی جیت کی دعا کرنی چاہیے۔ اگر اپنی جیت کی دعا کرو گی اور وہ دعا قبول ہوئی تو تمہارے حق میں قبول ہوگی، لیکن کسی کی ہار کی دعا کرو گی تو شاید وہ ہار جائے، لیکن اس کی کیا گارنٹی کہ جیت تمہاری ہی ہوگی؟ کیا کسی اور نے اپنی جیت کی دعا نہیں کی ہوگی؟ رحاب تمہیں سر بلا رہے ہیں، ایک لڑکی اطلاع دے کر چلی گئی۔ رحاب اٹھی، کچھ قدم آگے بڑھی لیکن پھر کچھ سوچ کر واپس پلٹی۔ میری جیت کے لیے دعا کرنا؟ رحاب کے کہنے پر اینور نے مسکرا کر سر ہلا دیا۔ مقابلہ شروع ہو چکا تھا، مختلف کالج کی لڑکیوں نے حصہ لیا تھا اور اس مقابلے میں حصہ لینے والی لڑکیوں کی تعداد زیادہ تھی، اسی لیے ہر لڑکی کی ساتھی سہیلیاں اس کا حوصلہ بڑھا رہی تھیں اور یہ تینوں بھی ان میں ہی شامل تھیں۔ رحاب چوتھے نمبر پہ تھی، وہ جس رفتار سے بھاگ رہی تھی یہی اندازہ ہوتا تھا کہ وہ جیت نہیں سکے گی۔ آخر اس ضدی لڑکی نے مقابلے کی تیاری کو مذاق سمجھا تھا جو کہ ان تینوں کے ساتھ کی تھی، اور یہ تین لڑکیاں اپنی زندگی میں شاید کبھی ضرورت پڑنے پر بھی بھاگی نہیں تھی۔ یہ لڑکی یقیناً ہارے گی، اسے بھاگنا نہیں آتا کیا؟ عفاف متفکر سی اسے دیکھ رہی تھی۔ یہی سمجھ لو کہ تم بھاگ کر شادی کر رہی ہو، کہیں تم پکڑی نہ جاؤ، اس لیے بھاگو، تیز بھاگو۔ اور یہ کہنے والی معریفہ تھی، اس کے علاوہ رحاب کو اس طرح زج کون کر سکتا تھا؟ اور رحاب اگر یہ سن لیتی تو مقابلہ ادھورا چھوڑ کر اس کا گلا دبانے ضرور آ جاتی۔ اینور خاموشی سے بس اسے دیکھ رہی تھی، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا کرے۔ ایسا لگتا تھا اسے خود جیتنے میں دلچسپی نہیں رہی تھی۔ کم آن رحاب، تم کر سکتی ہو، عفاف چلائی۔ اس کے پاس آواز نہیں جائے گی تمہاری، اینور سنجیدگی سے بولی۔ شاید چلی جائے اور میری آواز سے اسے حوصلہ مل جائے۔ عفاف کے کہنے پر اینور کا دماغ تیزی سے کام کرنے لگا۔ کم آن نور، تم کر سکتی ہو، تھوڑا اور تیز بھاگو۔ عفاف کے الفاظ اور اینور کا جیتنا۔ ہاں، حوصلہ ہی تو ملا تھا مجھے بھی۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی اپنی جگہ سے اٹھی۔ کیا ہوا، کہاں جا رہی ہو؟ عفاف اور معریفہ نے ایک ساتھ ہی پوچھا۔ حوصلہ بڑھانے، وہ کہتی ہوئی وہاں سے گراؤنڈ کی طرف بڑھی۔ رحاب اس سے کچھ دوری پر تھی، اینور نے خود کو تیار کیا۔ رحاب کے آتے ہی وہ باؤنڈری سے باہر دوڑنے لگی۔ تم کر سکتی ہو رحاب، تم اب بھی جیت سکتی ہو، اینور اس کے ساتھ دوڑتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ رحاب اچنبھے سے اسے دیکھنے لگی۔ میں جو کہہ رہی ہوں اس پر دھیان دو۔ تم مجھ سے ہاری تھی، میں نے برداشت کیا تھا، لیکن ان لوگوں سے ہارو گی تو میں کیا، وہ دونوں بھی برداشت نہیں کریں گی، اور تمہاری ہار پر تمہیں سب سے زیادہ زج کرنے والی معریفہ ہوگی جو تمہارا دماغ کھا جائے گی۔ یہ ٹرافی صرف تمہاری اکیلی کی نہیں، ہم چاروں کی ہے، اسے ہمارے لیے تمہیں جیتنا ہی ہوگا، اپنی بات پر قائم رہنا۔ اینور نے رفتار کم کر دی اور آہستگی سے دوڑتے ہوئے چلاتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ یہ ٹرافی تمہاری اکیلی کی نہیں، ہم چاروں کی ہے۔ رحاب بھاگتے ہوئے اس کے الفاظ دہرا رہی تھی۔ ان لوگوں سے ہارو گی تو میں کیا، وہ دونوں بھی برداشت نہیں کریں گی۔ اس نے اپنی رفتار تھوڑی اور بڑھائی۔ اسے ہمارے لیے جیتنا ہی ہوگا۔ رفتار مزید بڑھی تھی، اس کی سانس پھولنے لگی تھی، پسینے سے چہرہ تر ہو چکا تھا۔ تم کر سکتی ہو رحاب، تم اب بھی جیت سکتی ہو۔ اور اس بار وہ اپنی پوری قوت سے بھاگی تھی۔ اپنی بات پر قائم رہنا، اور وہ قائم رہی تھی۔ اختتامی لکیر پر پہنچنے والی سب سے پہلی لڑکی رحاب ہی تھی۔ وہ تینوں جو سانس روکے اسے اس جنون کے ساتھ بھاگتا دیکھ رہی تھی،
اس کے جیت جانے پر وہ تینوں اس کی طرف لپکی تھی۔ اور تمہاری ہار پر تمہیں سب سے زیادہ زج کرنے والی معریفہ ہوگی جو تمہارا دماغ کھا جائے گی۔ اب تمہیں مجھ سے کون بچائے گا معریفہ، لبوں پر شریر مسکراہٹ لیے ریحاب دل میں سوچ رہی تھی۔ انعامات کی تقسیم کا سلسلہ جاری تھا اور اب ریحاب کو سٹیج پر بلایا گیا تھا۔ مہمان خصوصی کے ہاتھوں سے اس نے اپنا انعام وصول پایا۔ میں کچھ کہنا چاہوں گی، وہ اچانک ہی بولی تو وہاں موجود مجمع آہستہ آہستہ خاموش ہونے لگا۔ کہتے ہیں کامیابی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، اور میری کامیابی کے پیچھے تین عورتوں، وہ گڑبڑائی، تینوں اسے گھور کر دیکھ رہی تھی۔ میرا مطلب ہے میری 3 دوستوں کا ہاتھ ہے۔ اگر وہ میرے ساتھ اتنی محنت نہ کرتی، میرا ساتھ نہ دیتی، میرا حوصلہ نہ بڑھاتی تو آج میری جگہ یہاں کوئی اور ہوتی۔ یہ ٹرافی تم لوگوں کی ہے۔ میں اپنی بات پر قائم رہی، اب تم لوگ بھی آ جاؤ۔ ریحاب نے تینوں کو اشارہ کیا لیکن معریفہ ہچکچائی۔ مجھے نہیں جانا، تم دونوں جاؤ۔ اس نے ہم تینوں کو کہا ہے، تم یہاں ہوتے ہوئے بھی نہیں جاؤ گی تو کتنا برا لگے گا۔ عفاف اس کا ہاتھ پکڑ کر گھسیٹتی ہوئی اسے سٹیج تک لے گئی۔ تم نے کر دکھایا، عفاف خوش دلی سے بولی۔ ہم سب نے کر دکھایا، ریحاب نے جواباً کہا۔ یہ عورت تم نے کسے کہا تھا؟ معریفہ نے تنک کر پوچھا۔ غلطی ہو گئی، زبان پھسل گئی تھی۔ یہ تمہاری ہی زبان کیوں پھسلتی ہے؟ بس کر دو، جنگلی بلیوں کی طرح سٹیج پر ہی لڑنا شروع کر دیا ہے۔ عفاف نے دونوں کو گھورا۔ یہاں دوستی کی مثال قائم کرنے آئے تھے لیکن دشمنی کی مثال قائم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ ہماری دوستی کے نہیں دشمنی کے چرچے ہوں گے۔ اینور ہنسی۔ چلو سٹیج سے اتر کر جتنا مرضی جھگڑ لینا، وہ تینوں کو کہتی ہوئی سٹیج سے اترنے لگی۔ یہ سب تمہاری بدولت ہوا ہے، ورنہ یہ کامیابی ممکن نہ تھی۔ ریحاب کی آواز پر وہ رکی۔ میری نہیں، اللہ کی رضا سے، اور میں تمہیں کچھ بھی کہہ دیتی، لیکن اگر تم بھاگ ہی نہ سکتی تو یہ مقابلہ جیتنا ناممکن تھا۔ لیکن تم نے وقت پر آ کر مجھے حوصلہ تو دیا تھا۔ اب تم معریفہ کی طرح یہ نہ کہنا تم بہت اچھی ہو، اینور نے فوراً کہا۔ نہیں، میں کہوں گی کہ تم بہت سمجھدار ہو، وہ اینور کے کندھوں پر بازو حمائل کرتے ہوئے بولی اور عفاف اور معریفہ کی جانب چل دی۔ انسان چاہے کتنا ہی سمجھدار کیوں نہ ہو، لیکن جب برا وقت آتا ہے تو یہ ساری سمجھ بوجھ بھی کسی کام کی نہیں رہتی۔ پھر وہی ہوتا ہے جو ہونا ہوتا ہے۔ عقل انسانی پر ایسے پردے پڑ جاتے ہیں کہ وہ اپنا نقصان ہوتے ہوئے خاموشی سے دیکھتا رہتا ہے اور کسے خبر کہ اس پر یہ وقت کب آنا ہے۔ امتحانات شروع ہونے میں بس کچھ ہی دن باقی تھے اور عفاف کے تو دن رات پڑھائی کی نظر ہو رہے تھے۔ معریفہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ نماز کی بھی پابند ہو گئی تھی۔ جہاں امتحانات نزدیک ہوتے وہاں اس کی نمازوں کی پابندی عروج پر ہوتی، اور اینور بھی اپنے کمرے میں بند دنیا سے بیگانی کتابوں میں سر دیے بیٹھی رہتی۔ اور رہی بات ریحاب کی، تو وہ سبھی جانتے ہیں وہ پڑھائی کی کتنی چور ہے، اور اس مقابلے نے رہی سہی کسر بھی پوری کر دی تھی۔ تینوں نے اس کا سارا کام کیا تھا لیکن صرف کام اسے کہاں تک سمجھ آتا۔ کتابیں کھولی تو سر چکرا گیا۔ اس نے کتنے ہی فون معریفہ کو کیے لیکن معریفہ نے قسم کھائی تھی کہ اس کے ساتھ دماغ نہیں کھپائے گی، اور ریحاب نے تہیہ کر لیا تھا جس دن معریفہ سے ملے گی اسے بخشے گی نہیں۔ معریفہ سے مایوس ہو کر اس نے عفاف کا رخ کیا۔ عفاف نے ایک حد تک اس کی مدد کی اور معذرت کر لی کیونکہ وہ اکیلی نہیں تھی، زریب بھی اس کے ساتھ تیاری کر رہا تھا اور اس وجہ سے وہ خاصا پریشان ہو رہا تھا۔ اب رہ گئی اینور، اور یہ آخری امید تھی، اس لیے وقت ضائع کیے بغیر وہ اپنے پاپا کے ساتھ اینور کے گھر پہنچ گئی۔ دروازے پر دستک ہوئی تو اہیم نے دروازہ کھولا۔ جی آپ کون؟ میں ریحاب، اینور کی دوست، اس نے اپنا تعارف کروایا۔ اوہ آ جاؤ، وہ دروازے سے ہٹ کر کھڑا ہو گیا اور اسے اندر جانے کی جگہ دی۔ السلام علیکم۔ ریحاب کے گھر میں جانے کے بعد اہیم نے اس کے پاپا کو دیکھا تو سلام کیا۔ وہ بھی گھر کے اندر داخل ہوئے۔ ریحاب اہیم کے بتائے ہوئے کمرے میں سیدھا دروازہ کھولتی ہی داخل ہوئی۔ اچانک دروازہ کھلنے پر اینور ہڑبڑا گئی۔ تو تم یہاں؟ اینور اسے اچانک اپنے کمرے میں دیکھ کر حیران ہوئی۔ ہاں کیا کروں، تم ہی آخری امید ہو، اب اگر تم بھی بہانہ بنا دیتی تو میں نے فیل ہی ہونا تھا، اس لیے تمہیں بہانہ بنانے کا موقع دیے بغیر میں تمہارے گھر آ گئی، وہ اس کے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ میں کیوں بہانہ بنانے لگی؟ ہاں امید تو ان دونوں سے بھی نہیں تھی لیکن وہ لوگ کسی کام نہیں آئی۔ دوستی کے نام پر جان دینے والی دوست کو ایسے وقت پڑنے پر اکیلا چھوڑ دیا۔ وہ منہ پھلائے بیٹھی تھی۔ امتحان چیز ہی ایسی ہے کہ اچھے اچھے بھی پہچاننے سے انکار کر دیتے ہیں، اور ان لوگوں نے بہانہ نہیں بنایا ہوگا
तुम बदगुमान ना हो और मैं हूँ ना, फिक्र क्यों करती हो। अब वो अपनी किताबें बंद करती उसे देखने लगी। मुझे पता है तुम कभी मना नहीं करोगी। एक बात तो बताओ, बाहर वो हैंडसम सा लड़का कौन है? तुम्हारा तो कोई भाई नहीं, पापा के साथ ही बैठा है। खबरदार जो उन पर नज़र भी रखी तो, वो मेरे कज़न हैं, ताया अब्बा के बेटे। उसने घूरा। और तुम्हारे पापा बाहर हैं, रुको मैं कुछ चाय पानी का पूछ कर आती हूँ। सिर्फ पापा को, मुझे नहीं पूछोगी? अच्छा, भूखी लाती हूँ कुछ तुम्हारे लिए भी। वो कहती हुई बाहर निकली तो अनफा बेगम पहले ही उनके सामने सामान लगा चुकी थी। वो सलाम करती हुई वापस आ गई। क्या हुआ, खाली हाथ क्यों आई हो? मम्मा ले आएंगी, बाहर ही हैं। एनोर उसके नदीदेपन पर हंस दी। चलो अब जल्दी जल्दी समझा दो, वरना पूरी रात यहीं बैठे तुम्हारा सर खाती रहूंगी। खाने को मिल तो रहा है, फिर सर खाने की क्या ज़रूरत? एनोर किताबें खोलती हुई हंसी और फिर वो एक उस्ताद की तरह घंटों से पढ़ाती रही। उसने कभी किसी को मना करना सीखा ही नहीं था। दूसरों की खुशी में एनोर की खुशी थी और अपनी दोस्तों के लिए तो वो कुछ भी कर सकती थी। इम्तिहानात शुरू हो चुके थे और दिन रात मुट्ठी से रेत की मानिंद फिसल रहे थे। आज वो अपना चौथा पेपर देकर आई थी और थकन से बेड पर कपड़े तब्दील किए बगैर ही लेट गई थी। अब 4 दिन बाद अगला पेपर था, सोचकर ही उसने सुकून की एक गहरी सांस ली थी। कुछ देर इसी तरह लेटे रहने के बाद उसे नमाज का ख्याल आया तो उठ गई। आज उसने किताबों को हाथ ना लगाने का फैसला किया था और सुकून से बेड पर आंखें मूंदे लेटी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। उफ, इस वक्त कौन आ गया? वो कोफ्तज़दा लहजे में बोली और ना चाहते हुए बेड से उठकर दरवाज़ा खोला। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू माय डियर नूरी। सामने खड़ा अहीम उसे सालगिरह की मुबारकबाद दे रहा था और वो हैरत और खुशी के मिले जुले तासुर लिए उसे देख रही थी। आपको याद था? मैं अपनी नूरी का बर्थडे भूल सकता हूँ? वो कमरे में दाखिल होते हुए कहने लगा। लेकिन मुझे याद नहीं था। मुझे अगर कुछ याद है तो सिर्फ फिजिक्स केमिस्ट्री। वो खिलखिलाकर हंस दी। मुझे शुबा था कि तुम कहीं भूल ना गई हो। उसने गिफ्ट एनोर की तरफ बढ़ाया। लेकिन आप कभी नहीं भूलते। उसने गिफ्ट की तरफ हाथ बढ़ाया तो अहीम ने नरमी से हाथ पकड़ लिया। मैं कैसे भूल सकता हूँ तुमसे इतनी मोहब्बत जो करता हूँ। यूँ अचानक मोहब्बत के इकरार पर एनोर दम बखुद सी उसे तकती रही। नूरी, मैं जानता हूँ तुम भी मुझसे मोहब्बत करती हो और ये मोहब्बत तुम्हारी आंखों में वाज़े नज़र आती है, लेकिन आज इस मोहब्बत का इकरार चाहता हूँ। वो अब भी बेयकीनी से उसे देखती रही। नूरी, क्या तुम भी मुझसे उतनी ही मोहब्बत करती हो जितनी मोहब्बत मैं तुमसे करता हूँ? वो आंखों में मोहब्बत लिए उससे पूछ रहा था। एनोर की आंखें खुशी से जगमगाने लगी। उसने इस बात में सर हिलाया और बमुश्किल बोलने के लिए लब खोले। करती हूँ मोहब्बत, आज या कल से नहीं, जब से होश संभाला बस इस दिल को आपसे मोहब्बत करते हुए पाया। मैं आपके बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। मुझसे वादा करें आप कभी नहीं छोड़ेंगे मुझे। मेरी दुनिया आपके बगैर वीरान है। मेरी ज़िंदगी में रंग आपके दम से हैं। इस मोहब्बत के इकरार पर उसकी आंखें नम होने लगी। कभी नहीं छोड़ूंगा, तुम बनी ही मेरे लिए हो एनोर। एनोर सिर्फ अहीम की है और हमेशा अहीम की ही रहेगी। और मेरी भी मोहब्बत उस वक्त की है जब मैं मोहब्बत के नाम से भी अनजान था। हमारी ये मोहब्बत तो कुछ दिनों की नहीं, कुछ महीनों की नहीं, बल्कि सालों की है। इस साल का सबसे कीमती तोहफा तो आपने दिया है। मोहब्बत के इस इजहार से ज़्यादा कीमती तो कुछ भी नहीं। वो उसकी आंखों में देखते हुए नम लहजे में बोली। हर काम का एक वक्त मुकर्रर है और शायद इस इजहार का भी यही वक्त था। वो उसका हाथ थपक कर बोला, खैर मैं चलता हूँ, कहीं चाचू आ गए तो हमारी लव स्टोरी का दी एंड हो जाएगा। वो मुस्कुराता हुआ उसके कमरे से चला गया। इस इजहार के लिए तो मैं एक मुद्दत से तरस रही थी। वो बेड पर खुशी से उछलकर लेट गई और उसका दिया गिफ्ट निहायत ही आराम से खोलने लगी। मोबाइल। अहीम उसकी हर ज़रूरत बिना कहे जान लेता था और इस सालगिरह पर उसने एनोर को तोहफे में मोबाइल दिया था। आपको कैसे पता चल जाता है मुझे किस चीज़ की ज़रूरत है या मैं किस चीज़ की ख्वाहिश कर रही हूँ? वो मुस्कुराते हुए मोबाइल को देखती रही। उसकी सुबह देर से ही हुई थी। इम्तिहान के दिनों में तो वैसे भी सोने जागने का सारा निज़ाम ही बिगड़ा होता है। 11 बज रहे थे। वो सुस्ती से बेड से उठी और वॉशरूम में चली गई। जब बाहर आई तो सामने बेड पर मौजूद मोबाइल का डब्बा रखा देखा तो उसके जहन में तेज़ी से रात के वो लम्हे याद आए। उसकी ज़िंदगी के हसीन तरीन लम्हे जब अहीम ने उससे मोहब्बत का इजहार किया था।
ساری سستی اس کی غائب ہو چکی تھی، چہرے پر مسکان سجی تھی۔ وہ اس سے پہلے موبائل اٹھاتی دروازے پر دستک ہوئی۔ اس نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا، سامنے آفاف کھڑی تھی۔ آفی تم یہاں؟ وہ حیرت سے چلائی۔ ہیپی برتھ ڈے نور، اللہ ہماری دوستی ہمیشہ قائم رکھے اور ہم ہر سال ایک ساتھ یہ دن منایا کریں۔ وہ اس کے گلے لگ گئی۔ تمہیں یاد رہا؟ اہیم کے علاوہ یہ دن کسی کو یاد نہیں رہا کبھی، اس نے دل میں سوچا تھا۔ میں تمہارا برتھ ڈے کیسے بھول سکتی ہوں؟ تم نے کیسے سوچ لیا؟ آفاف نیچے جھک کر تحفے اٹھانے لگی۔ یہ سب کیا ہیں؟ زمین پر اتنے سارے تحفے رکھے دیکھ کر وہ ٹھٹکی۔ سب تمہارے لیے ہیں، آج میری پیاری سی دوست کی پہلی سالگرہ میرے ساتھ ہے۔ میں تو بہت اچھے سے آج کا دن سیلیبریٹ کرنا چاہتی تھی، لیکن یہ امتحان۔ خیر، وہ سارے تحفے اٹھا کر اس کے بیڈ پر رکھنے لگی۔ لیکن ایک گفٹ کافی تھا، اینور اتنے سارے تحفے دیکھ کر بولی۔ اب تم مجھے نہ بتاؤ مجھے کیا دینا چاہیے تھا، اس نے ڈانٹا۔ نہیں بولتی، اس نے آفاف کے گرد باہیں پھیلائیں۔ تھینک یو سو مچ، لیکن ان سب میں تمہارا کتنا وقت برباد ہوا ہوگا، وہ تحفوں کو دیکھتے ہوئے بولی۔ کچھ نہیں ہوتا، ویسے بھی پیپر 4 دن بعد ہے، کل کا سارا دن میں زریب کے ساتھ شاپنگ کرتی رہی، ذہن بھی ہلکا ہو گیا تھا شاپنگ کے بعد۔ توبہ، کل پیپر کے بعد تم تھکی نہیں اور زریب کو بلا وجہ پریشان کیا؟ تمہارا نہ صحیح، لیکن زریب کا وقت ضرور برباد ہوا ہوگا، وہ نہ جانے کتنا پڑھ لیتا۔ تم اس کی فکر چھوڑو اور انہیں کھولو، بتاؤ سب کیسے ہیں؟ وہ ایک تحفہ اٹھا کر خود ہی کھولنے لگی تو اینور نے بھی دوسرا تحفہ اٹھا لیا۔ ایک ایک کر کے دونوں نے سارے تحفے کھول لیے تھے اور ہر چیز ہی عمدہ تھی۔ اینور اس کی دوستی، اس کی مخلصی پر اش کر اٹھی۔ یہ کیا ہے؟ ایک تحفہ رہ گیا تھا، اس نے ایک نہایت ہی خوبصورت سوٹ کے نیچے سے وہ تحفہ نکالا۔ یہ زریب کی طرف سے ہے، آفاف نے جواب دیا۔ زریب؟ لیکن کیوں؟ وہ سوچنے لگی، میں نے تو آج تک اس سے سیدھے منہ بات بھی نہیں کی۔ اب تم میری بیسٹ فرینڈ ہو تو کیا وہ اتنا بھی نہیں کر سکتا؟ میری طرف سے اسے شکریہ کہہ دینا، اینور دھیرے سے مسکرائی۔ میری طرف سے اسے شکریہ کہہ دینا، اینور دھیرے سے مسکرائی۔ کیا اس نے میری طرف دوستی کے لیے اپنا ہاتھ بڑھایا ہے؟ ہمیں دشمنی تھی ہی کب؟ خود ہی سوال اور خود ہی جواب۔ تم خود کہہ دو، باہر ہی بیٹھا ہے تمہارے کزن کے ساتھ، آفاف بولی۔ اور ہاں، انسان منہ میٹھا ہی کروا دیتا ہے، آج تمہاری برتھ ڈے ہے۔ اتنی صبح کون کیک لے کر آتا؟ ویسے بھی ہمارے گھر میں اس دن کی اتنی اہمیت نہیں، باقی عام دنوں کی طرح ہی یہ دن سمجھا جاتا ہے، وہ صاف گوئی سے بولی۔ تمہاری فیملی کے لیے نہیں ہوگا، لیکن میرے لیے یہ دن بہت قیمتی ہے، اور کیک کی فکر کیوں کرتی ہو؟ وہ بھی میں لے کر آئی ہوں، چلو باہر چلو۔ تم کیک بھی لے آئی؟ اینور کی آنکھوں میں حیرت اتر آئی۔ اف، یہ لڑکی میرے لیے کتنا کرے گی، اور وہ سوچتے ہوئے اس کے ساتھ کمرے سے نکل گئی۔ دوستی جب کسی پر مہربان ہوتی ہے تو اسی طرح ہوتی ہے، پھر چاہے دنیا کا ہر رشتہ منہ موڑ لے، لیکن یہ دوستی ہمیشہ ساتھ نبھاتی ہے۔ اینور کے کیک کاٹنے پر آفاف اور اہیم نے خوب شور مچایا تھا۔ یہ اس کی زندگی کی پہلی سالگرہ تھی جو اس طرح منائی گئی تھی۔ اس نے کیک کا ٹکڑا آفاف کو کھلایا، پھر اہیم کو، اس کے بعد ایک بار پھر بے اختیار ہی زریب کے چہرے کے سامنے اس کا ہاتھ رکا۔ اس نے آہستہ سے اپنا ہاتھ پیچھے کیا۔ اہیم نے اینور کے ہاتھ سے کیک لے کر زریب کو کھلا دیا۔ شکریہ اس تحفے کے لیے، اس نے زریب کو دیکھا جو جواباً مسکرا دیا تھا۔ کچھ دیر آفاف اور زریب وہاں موجود رہے، پھر واپس گھر چلے گئے۔ وہ بھی اپنے کمرے میں آ کر تحائف کو سمیٹنے میں مصروف ہو گئی۔ وہ بیڈ پر لیٹی کتاب کو ہاتھوں میں تھامے پڑھنے میں مصروف تھی۔ جب پھر سے دستک ہوئی، وہ فوراً اٹھ بیٹھی۔ جی آ جائیں، اہیم دروازہ کھول کر اندر آیا۔ اس کے ہاتھ میں سرخ گلابوں کا گلدستہ اور ایک سجی ہوئی ٹوکری تھی جو چاکلیٹ سے بھری ہوئی تھی۔ وہ آگے کچھ بولتی اہیم بول پڑا۔ یہ کوریئر آیا ہے تمہارے لیے۔ میرے لیے کوریئر؟ لیکن کون بھیج سکتا ہے؟ وہ کچھ الجھی۔ تم دیکھ لو، شاید نام ہو اس پر، مجھے اس نے نام نہیں بتایا۔ اہیم نے اس کے ہاتھ میں دونوں چیزیں تھمائیں اور واپس چلا گیا۔ اینور نے گلدستے کو دیکھا، کہیں نام نہیں تھا۔ شاید ریحاب یا مریفہ میں سے کسی نے بھیجا ہو۔ وہ لاپرواہی سے سوچتی ہوئی بیڈ پر بیٹھ گئی اور کتاب سامنے رکھ کر پڑھنے لگی اور چاکلیٹ کھانے لگی۔ کچھ دیر بعد اس نے ٹوکری میں ہاتھ ڈالا۔ اس نے یہ چوتھی چاکلیٹ کھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا تھا، لیکن اس کے ہاتھ چاکلیٹ کی بجائے کوئی گول چیز آئی۔ یہ کیا ہے؟ اس نے محسوس کرتے ہوئے کتاب سے نظر ہٹا کر ٹوکری کو دیکھا۔ سرخ رنگ کی ایک چھوٹی سی ڈبی تھی۔
ओह ये क्या है? उसने खोलकर देखा तो हीरे की खूबसूरत सी अंगूठी जगमगा रही थी। ये मारीफा तो नहीं भेज सकती। अब वो संजीदगी से सोचने लगी थी। और आफाफ पहले ही इतना कुछ देकर गई है। क्या ये अहीम ने दी है? क्या ये सरप्राइज़ है? वो सोचती हुई तेज़ी से अपने कमरे से निकली और अहीम के कमरे में पहुंची, जो यूं नहीं जाने की तैयारी कर रहा था। आपको सच में नहीं पता ये गुलदस्ता किसने भेजा है? नहीं, उस कोरियर वाले ने नाम नहीं बताया, वो बाल बनाते हुए बोला। आपने पूछा भी नहीं? वो खोजने वाले अंदाज में बोली। मुझे लगा उस पर नाम लिखा होगा, भेजने वाला अपना नाम तो लिखता ही है ना। जी। वो वापस अपने कमरे में आ गई। इसका मतलब अहीम ने नहीं दिया, वरना वो क्यों छुपाते? रिहाब, क्या ये सब रिहाब ने दिया है? उसकी सोचें उलझने लगी थी। खैर, अब तो कॉलेज जाकर ही मालूम होगा। वो उस अंगूठी को देखने लगी। पेपर देकर वो क्लास से निकली और उसी जगह पहुंची जहां पेपर देने के बाद वो लोग मिला करती थी। हैप्पी बर्थडे नूर, मारीफा ने तोहफा उसकी गोद में रखा। जन्मदिन मुबारक हो लड़की, रिहाब तोहफा उसके आगे करते हुए बोली। जन्मदिन गुजर चुका लड़की, एनोर उसी के अंदाज में बोली। सॉरी, मैं उस दिन नहीं आ सकी। मैंने सोचा इम्तिहानों से पहले ही तुम्हारा इतना सर खा चुकी, अब मुझे मज़ीद तंग नहीं करना चाहिए। लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं थी। एनोर ने तोहफे की तरफ देखा। मैंने कब कहा तुम्हें इस नाचीज़ की दी हुई किसी चीज़ की ज़रूरत है? खुशी से दे रही हूँ, रख लो। वो बेनियाजी से बोली। अगर तुम दोनों ने मुझे अब तोहफा दिया तो फिर उस दिन? वो बड़बड़ाई। क्या उस दिन? रिहाब ने झट से उसकी बात पकड़ी। तुम लोगों ने क्या कुछ कोरियर किया था? वो तीनों की तरफ सवालिया नज़रों से देखने लगी। हम तुम्हें कोरियर क्यों करने लगे? मारीफा ने कहा। क्या बात है नूर, पूरी बात बताओ। आफाफ ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। बर्थडे की शाम में एक कोरियर आया था जिस पर नाम नहीं था। मुझे लगा तुम दोनों में से किसी ने भेजा होगा। सुर्ख गुलाबों का गुलदस्ता और चॉकलेट से भरी बास्केट। इतना सब तो ठीक था, लेकिन मेरी परेशानी उस वक्त बढ़ी जब उन चॉकलेट्स में छुपी एक हीरे की अंगूठी निकली। व्हाट? क्या? तीनों के मुंह से बेसाख्ता निकला। अंगूठी दिखाओ, आफाफ फौरन बोली। वो तो घर पर है, लेकिन सोचने वाली बात है वो कौन हो सकता है? सीधी सी बात है, प्रपोज किया है किसी ने तुम्हें। रिहाब के इतनी आसानी से कहने पर तीनों हैरत के मारे उछल पड़ी। प्रपोज? व्हाट? नहीं, क्या? कुछ ऐसे ही अल्फाज नूर, आफाफ और मारीफा के मुंह से निकले। हाँ, सुर्ख गुलाब मोहब्बत की निशानी। चॉकलेट भी लड़की को प्यार से दिया गया एक तोहफा होता है। और अंगूठी जब शादी के लिए प्रपोज किया जाता है तब ही दी जाती है। रिहाब तफसीलन बोली। लेकिन वो है कौन? कुछ तो पता करो उसके बारे में। नूर जवाब कैसे दे? मारीफा पुरसोच लहजे में बोली। जवाब तो ना में ही होगा ना, एनोर बेनियाजी से बोली। क्यों भाई, लड़का देखे बगैर ही मना कर दिया? ये तो नाइंसाफ़ी है। हो सकता है लड़का हैंडसम हो। रिहाब लड़के की हिमायत में बोली। मेरी पहले ही मंगनी हो चुकी है, मैं अपनी मंगनी तो ख़त्म नहीं कर सकती, वो भी उस अनजान लड़के के लिए जिसके बारे में मुझे कुछ खबर ही नहीं। क्या मंगनी? कब? कैसे? वो तीनों चिल्लाईं। तुमने हमें बताना भी ज़रूरी नहीं समझा, आफाफ खफगी से बोली। कोई पूछता तो मैं ज़रूर बताती। अब क्या मैं खुद से बताऊं कि मेरी मंगनी हो चुकी है बचपन में ही? अच्छा कौन है वो, इतना तो बता दो। रिहाब बेचैन हुई। वही हैंडसम जिसे तुमने मेरे घर में देखा था। एनोर के चेहरे की सुर्खी में इजाफा हुआ। वह तुम्हारा वो कज़न? इसीलिए कहा था उस पर नज़र ना रखूं, बहुत खुन्नी हो। तुमने उस वक्त भी नहीं बताया। रिहाब ने उसके बाजू पर चुटकी भरी। अफसोस तो इस बात का है इसने मुझे भी नहीं बताया। हम स्कूल से साथ हैं। इसकी आपी की शादी पर इसने अपने कज़न से मिलवाया, तब भी बता सकती थी कि ये मंगेतर है, लेकिन नहीं, ऐसी बातें कोई अपने दोस्तों से छुपाता है? आफाफ न रूठेपन से बोली। उफ़ो, गलती हो गई, माफ़ कर दो। उसने तीनों के आगे हाथ जोड़े। तुम दोनों भी बता दो अगर ऐसी कोई बात है तो। रिहाब ने दोनों को घूरा। मेरा निकाह हो चुका है 1 साल पहले, मारीफा रिहाब के गुस्से की वजह से डरते हुए कहने लगी। लो भाई, ये तो तुमसे भी आगे निकली, रिहाब ने हाथ झाड़ते हुए एनोर की तरफ देखकर कहा। इतनी घुन्नी दोस्तें मिली हैं मुझे, अल्लाह सबको ऐसी घुन्नी दोस्तों से बचाए। रिहाब ने हाथ उठाकर दुआ की। वो तीनों ही खिलखिलाकर हंस दी। नूर मंगनीशुदा, ये घुन्नी मारीफा निकाहशुदा, और तुम शादीशुदा। रिहाब की बात पर आफाफ ने उसकी कमर पर एक धप लगाई। अभी कंवारी हूँ, वो तब कर बोली।
शुक्र अल्लाह का, वरना मुझे कितनी शर्मिंदगी होती कि मैं इतनी बुरी हूँ कि मेरी अब तक मंगनी भी नहीं हुई। सब ने कह कहा लगाया था। हाँ, अब ये तुम्हारे अकेले का दुख नहीं, मैं भी शरीक हूँ इस दुख में, अफाफ बोली। देखो, मुझसे पहले तुम मंगनी ना करना, वरना कसम से यही सोच सोच कर मैं वक्त से पहले बूढ़ी हो जाऊंगी कि मुझ में क्या कमी है, रिहाब ने तनबीह की। तुम भी मुझसे पहले मंगनी ना करना, अफाफ भी उसी के अंदाज में बोली। रिहाब अपनी बात पर कायम रहती है, वो तमानियत से बोली। तुम कहाँ चली? मारिफा ने उठती हुई एनोर से पूछा। इनकी दास्तान तो ख़त्म होने से रही, अहीम बाहर आ गए होंगे, मैं जा रही हूँ। वाह वाह, अहीम के सामने दोस्तों की कोई अहमियत नहीं, रिहाब ने तंजन तालियां बजाते हुए कहा। तुम लोगों की कितनी अहमियत है ये क्या अब मुझे बताना पड़ेगा? उसने रिहाब के शानों पर बाजू दराज किया। तुम लोगों के कंवारेपन का रोना ख़त्म करवाना था, अब चलो घर। उसने अफाफ और रिहाब का हाथ पकड़कर खड़ा किया। वैसे क्या गिफ्ट दिया जीजा जी ने सालगिरह पर? अफाफ ने पूछा। मोबाइल। अरे वाह, कितनी आसानी हो गई, अब तो हम आराम से बात कर सकेंगी। अफाफ चहकी तो वो भी मुस्कुरा दी। वो चारों साथ साथ कॉलेज के दरवाजे की जानिब चल दी। इम्तिहानात अपने मुकर्ररा वक्त पर इख्तिताम पजीर हो चुके थे। उसके बाद ही रमज़ान की आमद थी और एनोर का सारा वक्त इबादत में गुजरा। कई बार कोशिश की रिहाब और अफाफ ने बात करने की, लेकिन एनोर चंद मिनट से ज़्यादा बात ना करती। वो रमज़ान में ज़्यादा वक्त इबादत में ही गुजारती। उसका यही कहना था कि अगला साल किसने देखा है, जो रमज़ान मिल गया उसे अपना आखिरी रमज़ान समझकर इबादत करो और रब को मना लो। ताक रातों में क़याम वो कब से कर रही थी उसे याद नहीं था। क़ज़ाए उम्री का कोई जिक्र करता तो वो कुछ लम्हे सोचती ज़रूर थी कि मेरी कोई नमाज क़ज़ा हुई है। जब से होश संभाला था उसने खुद को नमाज, रोज़ों और ताक रातों का पाबंद ही पाया। जहाँ इबादत फ़र्ज़ थी वहीं उसके लिए शौक़ भी थी। अल्लाह से इतनी मोहब्बत के बावजूद भी अगर कोई इंसान सीधी राह से भटक जाए तो उसकी ज़िंदगी का हर हर लम्हा उसे बिल्कुल ऐसा ही महसूस होता है जैसे जहन्नुम की आग का वो ईंधन बन चुका हो। पूरे माह रोज़े रखने के बाद और इबादतों में मशगूल रहने के बाद ईद की सूरत जो तोहफ़ा मिला था, रोज़ेदारों से बेहतर उसकी कदर कौन कर सकता है। असल ईद तो उन्हीं रोज़ेदारों की होती है। वो सुबह नहा धोकर नए कपड़े तब्दील करने के बाद आईने के सामने खड़ी अपने लंबे बालों को संवार रही थी। खुले हुए दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने पलट कर देखा तो अहीम मौजूद था। ईद मुबारक मेरी प्यारी नूरी, वो प्यार भरे लहजे में बोला। खैर मुबारक, वो जवाबन मुस्कुराई। अहीम ईद के दिन ईद की नमाज के बाद हमेशा से घर आकर सबसे पहले एनोर को ही देखता था। उसे ईद की असल खुशी तो एनोर को देखकर ही हासिल होती थी। मेरी ईदी, एनोर ने उसके आगे हाथ फैला दिया। इस बार ईदी नहीं, तुम्हारे लिए तोहफ़ा लाया हूँ। अहीम ने जो दायां हाथ कमर के पीछे छुपा रखा था वो आगे किया। गिफ्ट? हाँ, मैं शॉपिंग पर गया था, मुझे ये तुम्हारे लिए पसंद आया था, वो कहते हुए डब्बे में से नाजुक सी सोने की चेन निकालते हुए बोला। ये तो बहुत खूबसूरत है। एनोर की आंखें चमकने लगी। मैं पहना दूँ? इतने प्यार से पूछे गए सवाल पर वो मना कैसे करती। उसने नज़रें झुका दी और अपने बाल आगे कर लिए। वो उसके गले में चेन पहनाते हुए साथ साथ उसे आईने में भी देख रहा था। कितना ब्लश करने लगी हो तुम, इस मोहब्बत को संभालो, अहीम शरीर लहजे में बोला। एनोर के चेहरे की सुर्खी में मज़ीद इजाफा हुआ। अब लग रहा है खूबसूरत, तुमसे मुंसलिक होकर हर चीज़ की कदर व कीमत में इजाफा हो जाता है, जैसे कि मैं। वो उसे अब भी आईने में देख रहा था। मोहब्बत के रंग उसके चेहरे पर बिखरे थे। आप जाएं, मम्मा या पापा आ जाएंगे, वो पीछे पलटते हुए उससे कहने लगी। उफ़, वो झंझलाया और वापस चला गया। एनोर जो उसकी मोहब्बत के पंख लगाकर आसमान में उड़ रही थी, यकदम ही ज़मीन पर आ गिरी थी। अहीम को मेरा यूं कहना बुरा लगा। वो मुतफक्कर सी सोच में पड़ गई और यकीनन सारी खुशी भी अहीम के जाने से ख़त्म हो चुकी थी।